बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, भाइयों की खिदमत में सैयद नवीदुल हक उर्फ मुन्नू भाई का अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इससे पहले 4 प्रोग्राम कर चुके हैं और उन प्रोग्राम्स में हमने कोशिश की है कि आप तक मालूमात किसी तरीके से पहुंचा सकें, और वल्लाह आलम हम अपने इस मकसद में किस हद तक कामयाब हुए और किस हद तक नाकाम, फैसला आप दोस्तों ने करना है। और खुशी इस बात की है कि बेशुमार दोस्तों का, मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि जिसका नाम रह गया वो बाद में ये मुझसे सवाल करेगा कि भाईजान हमने आपकी तारीफ़ की थी, आपने हमारा नाम नहीं लिया, बाकी दोस्तों का नाम ले लिया। मैं बशमूल तमाम दोस्तों का, उसमें जितने भी दोस्त, अहबाब, साथी, बुज़ुर्ग, नौजवान और बच्चे शामिल हैं, सभी को शामिल कर रहा हूँ। उन्होंने जिस तरीके से मुझे नालायक की इज़्ज़त अफजाई की है और जिस तरीके से मुझे चाहत, मोहब्बत और खुलूस के साथ उन्होंने जो मुझे अलक़ाब दिए हैं, मैं अल्फाजों में उनको बयान करना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। और अगर उनकी उन चीज़ों का मैं रिटर्न जवाब ना दूँ उसी खुलूस के साथ, उसी प्यार के साथ, तो शायद मैं ज़्यादती कर जाऊँगा। तो लफ्ज़ों के हिसाब से तो मेरे पास अल्फाज नहीं कि मैं लफ्ज़ों में उन चीज़ों को बयान कर सकूँ। हाँ, एक तरीक़ाकार मेरे पास ज़रूर मौजूद है। मैं खड़े होकर उन तमाम दोस्तों का, तमाम साथियों का, तमाम भाइयों का दोनों हाथों से शुक्रिया अदा करता हूँ और उनके लिए खुद क्लैपिंग करता हूँ। अल्लाह पाक उन्हें खुश रखे, अल्लाह पाक उन पर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए, मेरा परवरदिगार उनको खुश व खुर्रम रखे। दोस्तों, हमारा ये सारा सिलसिला जिसका हमने आगाज़ किया और जिसको सिलसिले को अभी तक हम लेके चल रहे हैं, और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि इसको हम आखिरी हद तक लेके जाएं और उसमें उन तमाम चीज़ों को ज़िक्र किया जाए। असल तारीफ़ अगर समझी जाए तो मुझे नालायक की नहीं, वो ऑथर्स, वो राइटर्स, वो हकीम, वो डॉक्टर्स, वो मुसन्निफ़ उसके हकदार हैं जिन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी गलाने के बाद उनको अपनी अल्फाजों की तस्वीर में परो कर एक किताब की शक्ल दी और उस किताब के ज़रिए वो इन्फॉर्मेशन हमारे तक मुंतकिल की, यानी वो मालूमात हम तक मुंतकिल की। मुझे नालायक ने क्या किया है कि उन किताबों से वो चीज़ें उठाईं और उनको अपने लफ्ज़ों में आप लोगों से बयान कर दिया है। बस इससे ज़्यादा मेरा और कोई काम नहीं है। बाकी तहकीक, रिसर्च, उसके ऊपर तमाम मालूमात ये उन ऑथर्स की है, उन मुसन्निफ़्स की है, उन हकीमों की है जिन्होंने अपना न दिन देखा न रात, न धूप देखी न छाँव, न गर्मी न सर्दी। उन्होंने सिर्फ तहकीक की और इस इल्म को आगे फैलाया। सो उनके लिए तो मेरे दोनों हाथ ये माथे पर हैं। अल्लाह पाक उन जो हयात हैं उनको मज़ीद ज़िंदगी और सेहत दे और परवरदिगार उनके इस कार खैर के अंदर मज़ीद बरकतों का नज़ूल फरमाए, और जो इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के जा चुके हैं, रब करीम उनके मामलात को, उनकी कब्र की आसानियाँ आसान फरमाए और उनके दर्जात में बुलंदी अता फरमाए। इससे ज़्यादा शायद मैं उनके लिए कुछ कह भी ना सकूँ। मैं कहाँ, वो कहाँ, बड़ा फ़र्क है। अच्छा, एक चीज़ का ज़िक्र करना और बहुत ज़रूरी है कि अगर वो मैं ना करूँगा तो शायद वो भी ज़्यादती है, क्योंकि मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर ये जो एक तो मीडिया बड़ा आसान हो गया ना कि आपसे ये मुखातिब होने का ज़रिया, आपसे गुफ्तगू करने का ज़रिया बन गया, और यहाँ से हम आपको बहुत सारी चीज़ें खुद बताते भी हैं, आपसे सीखते भी हैं। हमने सीखा क्या है? सेल्फ़ी लेना, इस प्रोग्राम की डबिंग किस तरह की जाती है वो, और लाइव प्रोग्राम्स जो लोग चलाते हैं शिकारगाहों पर जाकर, ये कुछ चीज़ें इन्होंने इसी दौर के इसी फ़न से सीखी हैं। इसकी कोई तरबियत नहीं ली, इसके कोई मामलात नहीं किए,
وہ جو آپ پیور میڈیا کے اوپر اینکرز کو دیکھتے ہیں یا باقی لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ بڑی فراست کے ساتھ، بڑی بلاغت کے ساتھ، بڑی روانگی کے اندر چیزیں ادا کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ریکارڈڈ ہوتی ہیں، ان کو باقاعدہ اسکرپٹ دیا جاتا ہے اور وہ اس اسکرپٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں. اس کے بعد کیونکہ وہ تربیت یافتہ ہیں، ان کے بولنے کا انداز، ان کے بیٹھنے کا انداز، ان کا سمجھانے کا انداز، وہ پورے ایک انسٹیٹیوشن سے نکلے ہوئے لوگ ہیں. ہم جیسے لوگ اور مجھ جیسے کئی اور دوست، ہم تربیت یافتہ نہیں ہیں، تو ہم سے غلطیاں بعید ہیں، ہم غلطیاں کر سکتے ہیں. لیکن ایک بات کی خوشی ہے کہ دوستوں نے اس فیلڈ میں ایک جرت ہم نے کی اور اس کے بعد باقی لوگوں نے اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا شروع کیا ہے. آج بھی سارا دن مصروف رہا ہوں مختلف گروپوں کے اندر. خوشی ہوئی اس بات کی کہ کچھ صاحبان نے وہ جو ایک فن دفن ہوا تھا نا، آپ کو یاد ہوگا ہم نے پچھلے بھی اپنے ایپیسوڈز کے اندر اس کا ذکر کیا ہے کہ یہ سینہ بہ سینہ کیسے چلا. لوگوں نے اس کا ہمارے پاس کوئی انسٹیٹیوشن موجود نہیں ہے، کوئی ایسا ادارہ موجود نہیں ہے کہ جو باقاعدہ ریسرچ کے اوپر فارم، جس کو کہنا پریزنٹیشن کرنا، یا اردو کے لفظ میں اس کو کیا کہوں گا کہ اس کو دکھانا یا بتانا، اس کا فن کسی نے نہیں حاصل کیا، ہم میں سے کسی نے بھی. نہ ہمیں اس کے آداب کا پتہ ہے، نہ باقی معاملات کا پتہ ہے. اور جب خوشی اس بات کی ہے کہ انہوں نے یہ کوشش تو شروع کی، اس سے پہلے تو یہ باتیں باہر آئی ہی نہیں تھیں. ابھی بہت سے استاذہ نے جو بہت بڑے استاد ہیں، ان کے اپنے شاگرد بھی بہت زیادہ ہیں، انہوں نے گروپوں کے اندر کچھ ویڈیوز ڈالی ہیں. میں ان کو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کوشش کی ہے اور اپنے دیکھنے والے اور چاہنے والے ناظرین اور حاضرین جو ان سے ہیں اور سامعین جو ان سے ہیں، ان سے ایک التجا چھوٹی سی میری کہ برائے مہربانی ان کو اپریشیٹ کریں، اعتراض نہ کھڑا کریں. جب آپ انہیں اپریشیٹ کریں گے ان کا حوصلہ بلند ہوگا، اور جب حوصلہ ان کا بلند ہوگا تو وہ جو چیزیں سینے میں دفن ہیں وہ آہستہ آہستہ باہر آنی شروع ہوں گی. وہ آپ کے ساتھ مخاطب ہونا شروع ہوں گے اور ان رازوں سے پردہ ہٹنا شروع ہو جائے گا. آپ تک وہ معلومات بھی پہنچنی شروع ہو جائیں گی، آپ تک وہ علم بھی آنا شروع ہو جائے گا. ہماری اس غلطی کو کہہ لیں آپ، یا کچھ بیان کرتے ہوئے کچھ چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا، بھول جاتا ہے انسان، یا اس وقت نہیں ذہن میں رہتا کیونکہ سیکھا ہوا نہیں ہے نا. یہ تو فن ہے باقاعدہ، لوگوں سے خطاب کرنا، لوگوں سے مخاطب ہونا اور ان تک تمام آگاہی پہنچانا، یہ بھی ایک فن ہے. اور اس فن کے ہم ماسٹر تو نہیں ہیں، ہم لوگ تو کسی انسٹیٹیوشن سے نہیں نکل کے آئے. لیکن ان اساتذہ کو، جن اساتذہ نے یہ ایک اس میں حصہ ڈالا ہے، اپنا کنٹریبیوشن ڈالی ہے، میرا ان کو دونوں ہاتھوں سے سلام ہے. اور اللہ پاک ان کے علم میں مزید اضافہ فرمائے اور ان کے اس ذوق و شوق میں کہ لوگوں کو بتایا جائے اس میں بھی اضافہ فرمائے، تاکہ مجھ سمیت ہم آپ سب کی نالج میں اضافہ ہو، ہمارے علم میں اضافہ ہو. یہ تو ہوگی مختصر سی بات وہ جو کرنا ضروری تھی. اچھا، ایک چیز کا اور ذکر کرتا جاؤں کیونکہ آج بہت سا تذکرہ رہا ہے. ایک سبجیکٹ نیا ہاتھ لگا ہے. وہ سبجیکٹ کیا ہے؟ وہ سبجیکٹ یہ ہے کہ یہ چارے اس پاکستان میں کیسے آئے، کب آئے، کس نے اس کی ابتدا کی، اس کی تاریخ کیا ہے، اور جب یہ یہاں پہ انٹروڈیوس ہوا تو یہ ہربس کس نام سے پہچانے جاتے تھے اور کیا معاملات تھے. یہ ایک بڑا لینتھی اور وسیع سبجیکٹ ہے، اور میں نے اب ارادہ کر لیا ہوا ہے کہ انشاءاللہ ایک پروگرام اس پر مکمل مدلل کروں گا اور اس کے اوپر آپ لوگوں سے خطاب کروں گا کہ یہ کیا ہے، کہاں سے آیا اور کس طرح اس کی ہسٹری کیا ہے. اس کے اوپر آپ سے میں باقی چیزوں کو چھوڑ دوں گا، صرف اسی ٹاپک کو سامنے رکھ کے اس پہ گفتگو کروں گا. اب چلتے ہیں اپنے اسی سلسلے اور تسلسل کی طرف. ہم نے اس سے پہلے شاید 12 یا اس سے زیادہ بوٹیوں کا ذکر کیا ہے.
آج کیونکہ تھوڑا سا یہ معاملہ بھی تھا، مجھے ڈسکس کرنا تھا، آپ لوگوں کے بھی جو خلوص پیار محبت اس کا جواب دینا تھا، اسی اخلاص سے دینا تھا، اسی پیار سے دینا تھا، تو اس لیے کچھ ٹائم یہ میں نے آپ سے لے لیا، ادھار لے لیا نہیں۔ تو آج صرف 3 چیزوں کا ذکر کریں گے، اس سے زیادہ کا کیونکہ یہ لنتھی کام ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں باقی پھر اس کو بڑھاتے چلے جائیں گے۔ اس سے پہلے شاید ہم 12 چیزوں کا ذکر کر چکے ہیں آج کے اس پروگرام میں، اور میں نے آپ سے ایک وعدہ کیا ہوا ہے کہ آپ کو کچھ نئی بوٹیوں کا ذکر اس میں ملے گا۔ یہ میری تحقیق ہے، اس پہ میں نے پڑھا ہے، اور جو مجھ سے منسلک میرے شاگرد ہیں میں ان کو گائے بگائے ان چیزوں میں معاملات کرتا رہتا ہوں۔ آپ پر ضروری نہیں ہے، اگر آپ اتفاق نہ کرتے ہیں، آپ کو اس کے اوپر کوئی معاملہ ہے تو آپ بے شک اس کو استعمال نہ کیجیے، لیکن اگر آپ کی سمجھ میں آئے اور آپ سمجھو کہ یہ اس کا استعمال مؤثر ہے، کرنا چاہیے اس کا، تو اگر نہ سمجھ میں آئے تو میرے پی ایم پہ، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میرے پی ایم پہ آ کے آپ مجھ سے سوال جواب کر سکتے ہو، جیسے بہت سارے دوستوں نے مجھ سے کیا ہے، اور اسی کا میں نے شکریہ ادا کیا ہے۔ اللہ پاک ان کے گھروں میں، اللہ پاک ان کے رزقوں میں، ان کے اہل و عیال پر، ان کے باقی معاملات پر رب کریم اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، اور رب کریم ان کو ہر اس زمینی آسمانی آفات سے محفوظ فرمائے، اور رزق کاروبار میں وسعت عطا فرمائے، اور اس ذوق و شوق اور اس کھیل میں ان کو بلند درجہ عطا فرمائے میرا مالک۔ تو چلتے ہیں آج کے شیڈول کی طرف۔ انت مول، میں یہ بتاتا چاہوں، یہ بوٹی بھی بہت کم چند لوگوں کو پتہ ہوگی، باقی لوگوں کو شاید اس کا علم نہ ہو، کیونکہ یہ عام چاروں میں استعمال نہیں کی گئی، اور اس کی افادیت اور کیا ہے وہ انشاءاللہ آپ سے میں اب شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ مختلف نام: ساری واگو، گوپ ولی، بلی، کپوری، اور انت مول کے نام سے پہچانی جاتی ہے۔ اس کی ٹہنیاں پتلی اور 6 سے 16 فٹ لمبی ہوتی ہیں اور زمین پر پھیل جاتی ہیں۔ اس پر بسنت یعنی یہ جو بہار کا سیزن آتا ہے، اس وقت موسم میں اس کے اوپر پھول کھلتے ہیں، پھول آتے ہیں، خوشبودار ہوتے ہیں، اور ان کی خوشبو سندل کی خوشبو سے ریلیٹڈ ہے، اسی لیے میں نے اس کو چوز کیا تھا کہ سندل کیونکہ بہت مہنگی ہے تو اس کا الٹرنیٹو کیا ہو سکتا ہے، تو یہ اس بوٹی کا انتخاب کیا کہ اگر سندل ہماری دسترس سے باہر ہو تو جن چیزوں کو ہم نے میچ کیا ہوا ہے اور اس میں سندل کی آمیزش کی ہوئی ہے، تو وہ اگر خریدنے کی ہمارے میں طاقت نہیں ہے تو یہ ہم اس سے ہٹ کے یہ چیز ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بیج کچے سفید ہوتی ہیں اور پک جانے پر اس کی رنگت جو سی ہے وہ بادامی یا کالے رنگ میں ہو جاتی ہے۔ یہ دریائے گنگا کے کناروں سے لے کر سمندر کے کناروں اور چٹانوں تک پائی جاتی ہے۔ اب اس کا ایک ریلیشن، کیونکہ بہت سے ایک سوال آئے تھے، اس میں بہت سے دوستوں نے یہ بات پوچھی تھی کہ کچھ بوٹیاں ایسی ہوں گی جو دریاؤں کے اور سمندروں کے اور پانیوں کے کنارے، اور وہ اس کو کھاتی بھی ہوں گی، اس کو پسند بھی ہوگی، یہ اس کی مناسبت سے دے رہا ہوں ساتھ ساتھ۔ کناروں پر یہ پائی جاتی ہے اور چٹانوں تک پائی جاتی ہے۔ اس کی جڑ کی چھال زیادہ مفید ہے، یعنی بیجوں سے، پتوں سے، ڈنڈیوں سے زیادہ مفید جو اس کا کام ہے وہ اس کی جڑ، وہ انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ اب اس کی مقدار، خوراک بھی، یہ حکمہ کے پھر بیان کر رہا ہوں کہ حکیموں نے جو اس کی ایک ریشو قائم کی ہے وہ بتا رہا ہوں، چارے کی ریشو نہیں بتا رہا ابھی میرا کام ہے آپ تک صرف یہ انفارمیشن دینا۔ مقداریں کیسی نکالی جاتی ہیں وہ میں نے ایک پہلے ڈیمونسٹریشن کر کے آپ کو بتا دیا ہوا ہے، میں پھر بھی بتاؤں گا کیونکہ بہت چیزیں ذہن سے نکل جاتی ہیں اور انسان بھول جاتا ہے اور پھر اضطراب کا شکار ہو جاتا ہے، شش و پنج میں پڑ جاتا ہے، اور میں آپ کو ایک پورا فارمیٹ دوں گا اس کے اوپر جو ساری زندگی آپ کو یاد رہے گا اور آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ کس طریقے سے مقدار کس طریقے سے نکالی جائے،
وہ بھی ایک साइंटिफिक कुलिया है, मैं बताऊंगा इंशाल्लाह। लेकिन अभी मेरा काम मकसद ये है कि इन चीज़ों का जिक्र करना, फिर बीच में बताऊंगा आपको मैं, जब वो प्रोग्राम बहुत सारी, जब मैं बूटियों से फारिग हो जाऊंगा तो फिर इसकी मिकदार कैसे निकाली जाए उसका एक कुलिया आपके साथ डिस्कस करूंगा। और उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों को वो समझ भी आएगी और पसंद भी आएगी और उनको आसान हो जाएगा ये मामला करना। अव्वल तो पहला काम ये है कि वो जो उस्ताज़ा हैं, ये उनका काम है कि वो अपने शागिर्दों को या बाकी लोगों को इस चीज़ से अवेयर करें कि मिकदार कैसे निकाली जाती है और चारे को बैलेंस कैसे किया जाता है। आप किस मेन चीज़ को डोमिनेट कर रहे हो और उससे मैचिंग के अंदर जो चीज़ें लेके आ रहे हो वो किस तरह लेके आनी है आपको, वो मैं भी समझाऊंगा, आपके उस्तादा भी समझाएंगे। जो आपके उस्तादा समझाएंगे वो आपके लिए आसान होगी समझना, लेकिन ये कि कॉन्सेप्ट खुल जाएगा। वो जो एक गिरा लगी हुई है ना, वो जो एक फंदा लगा हुआ है, वो फंदा खुल जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, चलते हैं मिकदार खुराक। 3 ग्राम से 6 ग्राम, यानी 3 ग्राम से 6 ग्राम इसकी मिकदार है खुराक की। फ़वाइद: खून साफ करने में बहुत मुफीद है, जल्दी इमराज पर भी मौसर है, थोड़े फुंसियों के ऊपर ये बेहतरीन काम करती है, ये बूटी बेहतरीन काम करती है। अब है नंबर 14 पर। अच्छा, ये भी अमूमन चारों में पाई गई है, बहुत सारे चारों में पाई गई है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि इसके असल मकासद क्या हैं। लोग इसको बतौर मछली को दस्त लाने के लिए यूज़ करते हैं। यहाँ मिकदार जो उनसे समझाने का कि हुक्मा ने इसकी मिकदार क्या रखी है, सिर्फ मकसद ये है कि आपको आने वाली ज़िंदगी में जब चारे में इस चीज़ को ऐड करना है तो आपको बड़ा ख़ास ख्याल रखना है कि उससे मछली को नुकसान ना पहुँचे। खैर ये बात की बातें हैं, लेकिन कुछ चीज़ें बीच में इसलिए ये दोबारा रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके जहन नशीन हो जाएं कि आपने करना क्या है। मुसव्विर, मुख्तलिफ नाम: एलेवा, मराठी में काला बोल, बंगाली में घरत कुमारी, अरबी में मुसव्विर। इसकी डलियाँ चिकनी और शीशे की मानंद साफ सुथरी होती हैं, यानी आर पार आप देख सकते हो। जायका सख्त कड़वा, जी को मतला देने वाला, यानी कि आप मुंह में रखो, जहाँ आप कड़वाहट महसूस करो उसके साथ साथ आपकी तबीयत में एक जो तब्दीली आएगी कि आपको मतली आना शुरू हो जाएगी, यानी उल्टी आने लगेगी। मिजाज गर्म है, खुश्क है, दर्जा दोयम में है। फ़वाइद: कब्ज़ कुशा है, दस्त लाता है, पेट के कीड़े मारता है, तेज़ जुलाब लाता है। अब ये बात समझना ज़रूरी है। इसमें जो बड़ी अहम चीज़ है कि ये जो सारे मामलात हैं ये हैं क्या, तो बड़ा एहतियात के साथ इसको इस्तेमाल करना है। और इसके लिए जो इसका तयन करना है या मामलात करने हैं जो भी, क्योंकि लोग बेदरेग इस्तेमाल कर देते हैं, तो इसका इस्तेमाल बड़ी एहतियात से कीजिए। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी से दे। मेरी बात याद रखिएगा कि इस बूटी को इस्तेमाल करते हुए बहुत एहतियात की ज़रूरत है, ताकि मछली भी ख़राब ना हो, आपके खेल का हुस्न भी ख़राब ना हो, आपके आस पास अड़ोस पड़ोस बैठे हुए खिलाड़ी उनको भी मुतासिर ना करे। खेल का हुस्न यही है कि आपसे दूसरा आदमी परेशान ना हो, उसका खेल मुतासिर ना हो और ख़ूबसूरती बयान रहे और ख़ूबसूरती उसमें जारी और सारी रहे। 5 आपको लग रही हैं तो 6 उसको लग रही हैं, 7 उसको लग रही हैं, 8 उसको लग रही हैं। ये हुस्न बरकरार रहना चाहिए, मुतासिर नहीं होना चाहिए। अब अगली चीज़ की तरफ चलते हैं। वच, बच या वर्ष, मुख्तलिफ नाम: अरबी में वच, फ़ारसी में बरच, उर्दू में बच और हमारे यहाँ पंजाबी में इसको वर्च कहते हैं। ये भी अब ये देखो, आपको बहुत सारे सवालों के जवाब मिलते जाएंगे। जिन दोस्त साहिबान ने मुझसे बहुत सारे सवाल किए हैं, मैंने इसीलिए इसमें जो उनकी पूरी वो डिटेल एक लिखी है
کہ یہ کہاں اور کیسے پایا جاتا ہے، تاکہ ہر پروگرام میں آپ کا ایک کانسیپٹ کھلتا جائے. وہ جو ایک گرہ آپ کے ذہن میں پھنسی ہوئی ہے کہ ان میں بوٹیاں وہ بھی ہیں جو پانی کے کنارے پیدا ہوتی ہیں، اور جب پانی چڑھتا ہے اور مچھلی اس سے باقاعدہ مستفید ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے. یہ اسی لیے آپ کو بتا رہا ہوں. یہ جھیلوں، ندیوں اور نالوں کے کنارے پر خود رو ہے، یعنی خود ہی پیدا ہو جاتی ہے. یہ اللہ رب کریم نے ایک ایسا تسلسل اور سلسلہ قائم کیا ہوا ہے، کیونکہ وہ مخلوق ہے نا اس کی، وہ اپنی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. اور ہم تو مشکلیں پیدا کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے، لیکن میرا رب بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، بڑا مہربان ہے. وہ اپنی تمام مخلوق کے لیے کچھ نہ کچھ آسائشیں اور آسانیاں ضرور پیدا کرتا ہے. جڑیں لمبی اور شاخدار ہوتی ہیں. اس کے ٹکڑوں کی لمبائی 2 انچ سے لے کے 6 انچ تک ہوتی ہے. اس کی جڑوں کی بیرونی سطح اکثر سرخ رنگ یعنی سرخی مائل ہوتی ہے، جس پر لمبائی کے رخ جھریاں موجود ہوتی ہیں. یعنی اس کی شکل جو ہے وہ عموماً انگلیوں کی طرح ہوتی ہے، گرہ دار ہوتی ہیں. پھر جس طرح ہمارے ہاتھوں میں یہ جھریاں پڑی ہوئی، اسی طرح اس پہ بھی جھریاں پڑی ہوئی ہوتی ہیں. یہ زیادہ تر نمی والے علاقوں میں پیدا ہوتی ہے، اور عموماً جو ذکر کیا گیا دلدل کے ایریے میں یہ زیادہ پیدا ہوتی ہے. اور جڑوں کو ہی ورچ کہتے ہیں. اس کی جو جڑیں ہیں انہی کو ورچ کہا جاتا ہے. مزاج گرم خشک. فوائد، یہ بڑی مزیدار بات ہے. ہضم کرنے کی قوت پیدا کرتی ہے. اٹس مین کہ یہ ایپیٹائٹر ہے، یعنی یہ آپ کی قوت جو بھوک ہے اس کو بڑھاتی ہے. یعنی آپ کے نظام میں ہضم کو اتنا بہتر کر دیتی ہے، معدے کو، آپ کے باقی معاملات کو، کہ وہ جو آپ کو بھوک نہ لگنے کا عنصر جس کی وجہ سے کمزوریاں رہ جاتی ہیں. لیکن قدرت ہے نا، قدرت نے ہر چیز میں بہت ساری چیزیں پیدا کی ہوئی ہیں. وہ اپنی مخلوق کو طرح طرح سے نوازتا ہے. اب اس آبی حیات کو جو نوازا ہوا ہے، اب یہ بوٹی وہیں کی پیداوار ہے، پانی کے کناروں کی اور اس معاملات کی. اب اس کی ظاہرہ وہ بھی بیمار ہوتی ہوگی یا معاملات ہوتے ہوں گے اس کے. اب علاج کیسے کرتی اس بوٹی سے؟ اس کی کھانے کی جو صلاحیت ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اب جب وہ بڑھ جائے گی صلاحیت اس کی، تو لا محالہ وہ فربا بھی ہوگی، موٹی بھی ہوگی، اپنا وزن بھی بڑھائے گی، اور قوت میں ہوگی، طاقت میں ہوگی پورے. قبض، اپھارا اور پیٹ کے درد کے لیے انتہائی مفید ہے. زیادہ کھانے سے جو اپھارا ہو جاتا ہے اور پیٹ میں جو درد شروع ہو جاتا ہے، اب یہ نسخہ ہے اس کے لیے. اب یہ اس کے لیے بڑی اکثیر چیز ہے کہ وہ ان تمام بیماریوں سے آزاد ہو جاتی ہے. جب اس ورچ کو کھاتی ہے تو اس کی یہ تمام تکالیف دور ہو جاتی ہیں. مقدار خوراک جو اہم چیز ہے، 2 رتی سے لے کے 1 گرام. یہ سب حکمہ یا سب حکیموں کی رائے نہیں ہے، یہ اکثریت میں دیکھا ہے. اس میں جو لکھا گیا کتابوں میں جو میں نے پڑھا ہے وہ 2 رتی سے 1 گرام. لیکن ان سے ہٹ کے کچھ حکیم اور بھی ہیں ان کی بھی تعداد کافی زیادہ ہے. ان کے نزدیک 2.5 گرام تک اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے. اب یہ طے کرنا، پھر میں بار بار رپیٹ کر دیتا ہوں اس بات کو، کہ میں آپ کو چارے کی جو مقداریں تعین کرنے کا ایک رستہ دکھا رہا ہوں. یہ چارے کی مقداریں نہیں ہیں، یہ ان حکیموں کی، ان طبیبوں کی یہ ریسرچ ہے. اس ریسرچ کے مطابق انسانی جسم کے اوپر جو اثرات رونما ہوتے ہیں، اندرونی اور بیرونی بیماریاں جو ہوتی ہیں، اس کی ادویات کے لیے ان کا تعین کردہ یہ ایک معیار اور مقدار ہے. لیکن اس سے ہٹ کے جب معاملات ہم مچھلی کے لیے جاتے ہیں نا، یاد رکھیے گا یہ ایک آدمی کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے نا، اس ایک آدمی پہ جو اپلائی ہو رہا ہے اس کی تعداد لکھی ہوئی ہے. اور مچھلیوں کا کام ہے جھنڈوں کی صورت میں پھرنا.
मतलब छोटे से छोटा वोल भी अगर फिरता है पानी के अंदर तो 15-20 तो उसकी तादाद होती है, और जब आप उसको थोड़ा सा वसी करें तो ये 50-50, 100-100 की डारों में फिरती है, तो लामहला उनकी मिकदार भी मुख्तलिफ हो जाएगी, उनके मामलात भी मुख्तलिफ हो जाएंगे। ये बात समझना ज़रूरी है, क्योंकि जब आपने तयन करना है ना चारों का या बाकी मामलात का, तो उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम इसको भी एक थोड़ा सा तयन करते चले जाएं कि ये खुराक तयन की जा रही है एक इंसान के ऊपर, उसकी बीमारी से या बाकी मामलात से रिलेटेड। तो जब हम अपने शौक़ की तकमील के लिए इन चीज़ों का इस्तेमाल शुरू करेंगे तो वो एक पर नहीं, उनकी तादाद ज़्यादा है। और फिर आप तो खुद गवाह हैं कि बाज़-औक़ात के अक्सर औक़ात भी मैंने देखा है कि आपको एक ही नस्ल नहीं लग रही होती, आपको 5-7 दाने नारायण के लग गए, मराक जिसे कहती हैं, 5-7 दाने चाइना के लग गए, इसी तरह 5-7 दाने आपको रोहू के लग गए। तो जब आप तादाद गिनते हो या चीज़ें बताते हो, उसमें कलबास भी है, उसमें बाकी मामलात भी हैं, मैं उस तफसील में अभी जाना नहीं चाहता। तो स्कोर बता देते हैं कि हमें ये स्कोर लगा, हमने 50 का स्कोर किया, हमने 55 का स्कोर किया, हमने 60 का स्कोर किया, और उसमें हमने मल्टीपल मछली मारी है, रोहू भी लगा है, नारायण भी लगा है, चाइना भी लगा है, खगा भी लगा है, मड्डी भी लगी है, मुख्तलिफ सिंगाड़ी भी लगी है, सारी चीज़ें लगती हैं उसको। इस चारे का काम है बुलारा देना, बुलाना, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना, और फिर उसके बाद उस पर क्या होल आता है, एक हटता है, दूसरा आ जाता है, दूसरा हटता है, तीसरा आ जाता है, उसी हिसाब से फिर ये बाकी खेल है। लंबा सब्जेक्ट है, लंबी गुफ्तगू है, लेकिन फिर वक्त मकसद जो सा था वो मुझे ये समझाना था कि आज के इस प्रोग्राम में, क्योंकि मैंने कुछ और चीज़ों को डिस्कस भी किया आपके साथ, वो भी टाइम ले लिया मैंने आपका, तो चलो 3 अहम चीज़ों को तो डिस्कस करते जाएं ना। इनमें से ये 2 तो ऐसी हैं जो हर चारे में खेली जाती हैं, तकरीबन हर आदमी खेलता है। एक हटके है, अंत मूल हटके है, मुसब्बर भी खेलते हैं, वर्च भी खेलती हैं आप लोग, इससे आप वाकिफ़ भी हो। इसके तमाम मामलात मैंने आपको समझाए भी हैं, कुछ बताए भी हैं। आखिर में तमाम चीज़ों को ख़त्म करने से पहले वही पुराना एक मामला और वही चीज़, मुझे फीडबैक देना ज़रूरी है, मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिए कि आपको क्या समझ में आई है, कितनी बात आप तक पहुंची है, आप कहाँ तक इसमें आगे जा पाए हो, आपका इंटरेस्ट किस तरह डेवलप हुआ है, और फिर उसका आपको फ़ायदा हुआ है कि नुकसान, आपको फ़ायदा पहुंचा भी है मेरी इस तमाम गुफ्तगू से, इन तमाम मामलात से। मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ उन तमाम दोस्तों का, भाइयों का, बुज़ुर्गों का, जो मुझे बड़ी इज़्ज़त की निगाह से, बड़े, मैं बयान नहीं कर सकता हूँ जिन लफ्ज़ों से उन्होंने मुझे मुखातिब किया है। मैं तो गुनहगार सा आदमी हूँ, कम अकल हूँ, कम इल्म हूँ, मैं कोई यहाँ झंडे गाड़ने नहीं आया हूँ, इल्म की और उसकी बातें करके मैं कोई अपने आप को वो कोई बड़ा वो साबित करने भी नहीं आया हूँ। मेरी एक ख्वाहिश थी, और मैं इन बच्चों का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने मुझसे ये काम लिया है, जिन्होंने मुझे यहाँ बैठाया, जिन्होंने मुझे हौसला दिया कि आप इसके ऊपर लोगों से मुखातिब हों, लोगों को कुछ बताएं। सो मैंने कोशिश की एक छोटी सी, और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये कोशिश मेरी पसंद आई होगी। अल्लाह रब्बे करीम तमाम दोस्तों, तमाम नाज़रीन को, तमाम सामईन को, तमाम देखने वालों को अल्लाह रब्बे करीम अपनी पनाह में रखे, उनके अहले खाना को, उनके तमाम दोस्त अहबाब को, और ख़ास तौर पर रिज़्क़ कारोबार में अल्लाह पाक खूब तरक्कियाँ अता फरमाए। देखिए, रिज़्क़ कारोबार है तब ये खेल और शौक़ मौजूद है। अगर रिज़्क़ कारोबार से तंग है तो फिर ये खेल और शौक़ मुनासिब नहीं लगता, क्योंकि इंसान की तवज्जो दूसरी तरफ चली जाती है। और मेरी तो दुआ है कि अल्लाह रब्बे करीम इस शौक़ में जितने दोस्त साहिबान इसमें आते हैं, इस खेल से महजूज़ होते हैं और फिर राब्ते में होते हैं, एक दूसरे से राब्ते में होते हैं, हमें एक अच्छा माहौल बनाने की ज़रूरत है।
ہمیں ایک ایسا فورم بنانے کی ضرورت ہے جہاں پر ہم ایک دوسرے کا درد بانٹ سکیں، جہاں ہم آپ ایک دوسرے کو یہ تمام معلومات دے رہے ہوتے ہیں نا، وہاں ہمیں ایک دوسرے کے درد کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ اگر کوئی ہماری برادری، میں دیکھیں برادری کا لفظ یوز کرتا ہوں یہاں پر، ہماری برادری کا کوئی فرد تکلیف میں ہے تو ہم سب تکلیف میں ہیں، مجھے بھی تکلیف ہے اس کی شدت سے۔ اللہ رب کریم سب پر آسانیاں فرمائے، میرا مالک سب کے کاروباروں میں وسعت عطا فرمائے، سب کے علم میں اضافہ فرمائے، اور سب کو اس کھیل میں خوب ترقی عطا فرمائے۔ آخر میں چلتے چلتے پھر مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، پروردگار آپ کو تمام سہولتوں سے نوازے، اللہ پاک آپ کے گھروں میں، آپ کے کاروباروں میں، تمام معاملات میں اللہ پاک خوب خوب برکتیں عطا فرمائے، اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے۔ آخر میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔